मैं आपका मेज़बान नातिक रेहान और आप देख रहे हैं वकास वान जर्नलिस्ट यूट्यूब चैनल। मैं इस वक्त वफाकी कॉलोनी में मौजूद हूँ जहाँ पर NCCI का दफ्तर है। यहाँ पर आने का मकसद ये था कि जो पाकिस्तान के अदाकारा हैं मोमिना इकबाल, उनका केस जो है वो NCCI में ज़ेर समाअत था, क्योंकि मोमिना इकबाल ने जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग के एक MPA हैं साकिब चदर के ख़िलाफ़ यहाँ पर दरख्वास्त दायर की थी और सोशल मीडिया पे जो है ये गर्दिशें जो हैं अफवाहें भी चलना शुरू हो गई सुलह के हवाले से। उन बातों में कितनी सदाकत है ये भी मैं आपको बताऊंगा, और जो मोमिना इकबाल है उनका क्या मौक़िफ़ था। उसके अलावा जो साकिब चदर साहब हैं उन्होंने एक वीडियो जो है आज सोशल मीडिया के ऊपर डाली है। तमाम तफ़सीलात जो हैं वो आपको जो है वो मिलेंगी इस व्लॉग के अंदर। पहली चीज़ ये कि सोशल मीडिया पे ख़बर चल रही है कि दोनों के जो करीबी दोस्त हैं, जो साकिब चदर साहब के करीबी दोस्त हैं, और दूसरी जानिब अगर बात करें मोमिना इकबाल के जो करीबी दोस्त हैं, वो इनकी सुलह करवाने के जो है वो मामलात वो चल रहे हैं कि इनकी दोनों की सुलह हो जाए और मामला जो है वो रफ़ा दफ़ा हो जाए। और अगर बात करें डिप्टी डायरेक्टर की या NCCI के जो डायरेक्टर हैं, उन्होंने भी इस हवाले से एक बयान उनका गर्दिश कर रहा है कि मैं 2 से 3 दिन के अंदर इस केस का जो है ना तमाम तर चीज़ें जो है वो सामने ले आऊँगा, ये केस ख़त्म कर दूँगा। ये इस तरह की कुछ स्टेटमेंट जो है वो चल रही हैं। और आपको बता दें अभी मेरी उनके बड़े करीबी जो रिलेटिव्स हैं उनसे इस हवाले से बात हुई है मोमिना इकबाल के। उन्होंने इस बात में ये बताया है कि ऐसी कोई भी बात नहीं है, हम सुलह की तरफ मामलात जो हैं वो नहीं लेके जा रहे, ना ही हमारा जो है इस तरफ कोई स्टांस है कि हम मामलात जो हैं वो सुलह की तरफ लेके जाएंगे। अच्छा, उनकी जानिब से एक चीज़ जो है वो मुझे बताई, उन्होंने कहा कि नातिक इस चीज़ का वर्का ही जो वर्का है ना वो ही फाड़ दो, ये सुलह वाली बात जो है वो आप ना करें। जो सोशल मीडिया पे अफवाहें चल रही हैं ये यहीं पे दम तोड़ जानी चाहिए, क्योंकि उनके करीबी जो हैं उन जिनके हवाले से ये बयान जो है वो गर्दिश कर रहा था, उन्होंने खुद आगे बता दिया है कि ऐसी कोई चीज़ जो है वो नहीं है, ऐसी कोई भी बयान जो है वो जो चल रहा है उस बात में कोई सदाकत नहीं है। अब आ जाते हैं साकिब चदर के बयान के ऊपर जो सोशल मीडिया के ऊपर गर्दिश कर रहा है, जो अभी उन्होंने X के ऊपर ट्वीट किया था। 2-4 बातें जो हैं इस व्लॉग के अंदर उन्होंने अपने लोगों को बताई। एक उन्होंने बताई कि तकरीबन 8 माह से मेरा जो अदाकारा मोमिना इकबाल हैं इनसे कोई भी राब्ता नहीं था। अगर मैंने 8-9 माह से कोई राब्ता किया है तो मुझे सबूत जो है वो दिए जाएं, और आके अगर मुझे नहीं देने तो आप NCCI को बताएं कि अगर मेरे के खिलाफ कोई सबूत है जिसमें मुझे बताया जाए कि 8 महीने से मैंने कोई आपसे राब्ता किया है। पहली चीज़ ये। और दूसरा उन्होंने एक और बात पे जोर दिया, उनका ये कहना था कि अगर मोमिना इकबाल की बात करें कि उनके फ़ोन के अंदर हमारी कुछ तस्वीर थी, कुछ मेमोरीज थी या कुछ फ़ोटोज़ थी, जिस हवाले से जो उनके हस्बैंड हैं जिनसे उनकी शादी होनी है 1 जून को, क्योंकि उनकी जो बहन है वो एडवोकेट भी हैं, रमशा नाम है उनका, उन्होंने बताया था कि 1 जून को उनकी शादी है और 1 जून को ही होगी, इससे कोई भी दिन जो है वो ऊपर नीचे नहीं होगा। तो इस हवाले से जो उनका ये कहना था कि मेरी कुछ तस्वीरें थी वो उन्होंने देखी, वो गुस्से में आ गए, उन्होंने मुझे कॉल करके मुझे धमकाया, और धमकाने के बाद जब ये मामला ख़राब हो गए तो मैंने FIR दी। FIR जब दी, FIR के बाद जो उनकी मदर हैं उन्होंने भी मेरे साथ रब्ता किया, और इसके अलावा मोमिना इकबाल जो हैं उन्होंने भी मेरे साथ रब्ता किया और मेरे साथ माजरत भी की कि वो गुस्से में था। ये उनका बयान का लबे-लुबाब था जो साकिब चदर साहब ने बयान सोशल मीडिया पर गर्दिश कर रहा है। और दूसरा ये कि ख़बरें ये आ रही हैं कि आने वाले वक्तों में एक दरख्वास्त जो है वो थाना चौंक को भी दी जाएगी। वो दरख्वास्त क्या होती है और कौन कौन सी चीज़ें सामने आती हैं मोमिना इकबाल की जानिब से, और थाना चौंक में जो दरख्वास्त दी जाएगी वो किस नौइयत की होगी, क्या क्या मामलात होंगे। और दूसरा NCCI की अगर बात करें तो NCCI एक बड़ा हसास अदारा है जो चीज़ें जो हैं बड़ी सामने लेकर आता है। अगर ख़वातीन से मुतल्लिक हों या आपको पता हो कि कोई ख़तून को कोई हिरासा कर रहा है, तो इस तरह के मामला जो है वो NCCI में मोस्टली जो है वो होते हैं। और इनमें अगर एक इनमें बहुत सारी मिसालें हैं जो आपको पास में भी वो नज़र आई होंगी। एक मिसाल अगर इस केस की बात करें तो मोमिना इकबाल भी इसी केस में NCCI में जो है वो पेश हुई थी, और उन्होंने अपना मौक़िफ़ ये अपनाया था कि इनके फ़ोन के अंदर मेरी कुछ तस्वीर हैं, वो मैं कहना नहीं चाहता, वो तस्वीरें जो हैं वो आगे भेजी जा रही हैं। वो जो भी मामलात हैं वो अल्लाह ताला बेहतर जाने, और NCCI के जानिब से क्या मौक़िफ़ आता है अभी तक जो है तमाम तर चीज़ें जो हैं NCCI की जानिब से भी सामने नहीं आई। आज कहा ये जा रहा था कि जो
ان کی سسٹر ہیں مومنہ اقبال, انہوں نے پھر NCCI کے آفس آنا تھا, یہاں پر کیا معاملات ہونے تھے, اور جو تھانہ چونگ ہے وہاں پر انہوں نے کیوں جانا تھا, وہاں پہ کس نوعیت کی درخواست تھی, یہ چیزیں ابھی سامنے نہیں آئیں. اور اب یہ کہا جا رہا ہے کہ منڈے والے دن جو مومنہ اقبال ہیں وہ اپنے وکیل کے ساتھ یہاں پر NCCI بھی جائیں گی, اور سننے میں آ رہا ہے کہ وہ میں بھی تھانہ چونگ بھی جائیں جہاں پر وہ ثاقب چدر صاحب کے خلاف جو ہے وہ درخواست دائر کریں. اگر یہ ساری چیزیں جب چلی سوشل میڈیا کے اوپر, تو آپ کو پتہ ہے کہ CM پنجاب جو ہے مریم نواز صاحبہ اس حوالے سے بڑی سرگرم رہتی ہیں کہ اگر خواتین کا کوئی معاملہ ہے, کوئی خواتین کے حوالے سے کوئی بات کرتا نظر آئے, کوئی خلاف بات کرتا نظر آئے, تو ان کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ جو خواتین ہیں وہ میری ریڈ لائن ہے اور اس ریڈ لائن کو میں کوئی کراس نہ کرنے دوں, بے شک وہ MPA ہے, بے شک کوئی عام بندہ ہے. تو یہ ساری چیزیں چل رہی ہیں سوشل میڈیا کے اوپر. اگر بات کریں, ہینا پرویز بٹ صاحب کا بھی ایک بیان گردش کر رہا تھا, تو جس میں کہا یہ جا رہا تھا کہ یہ خبریں چل رہی ہیں کہ CM ہاؤس کے اندر ان کو سپورٹ کرنے کے لیے معاملات جو ہیں وہ چل رہے ہیں, اور چیزیں آگے نہیں چل پا رہی مومنہ اقبال کے حوالے سے, جو ہے انویسٹیگیشن نہیں ہو پا رہی. انہوں نے ساری باتوں کی تردید کی, انہوں نے کہا کہ ایسا کوئی نہیں ہے. CM پنجاب جو ہیں وہ ان کے لیے جو خواتین ہیں وہ ریڈ لائن ہے, اور اس کیس میں بھی ایسا ہی ہوگا. خواتین کو جو ہے فل پروٹوکول دیا جائے گا, فل ان کو سیکیورٹی دی جائے گی. اور اب یہ جو ہے اگر اچھا دوسری بات یہ کہ میاں علی اشفاق صاحب کے حوالے سے بھی سوشل میڈیا کے اوپر باتیں ہونا شروع ہو گئی ہیں کہ جہاں پر بھی کوئی سنگین نوعیت کا مقدمہ آتا ہے وہاں پر ملزم کی جانب سے جو میاں علی اشفاق صاحب ہیں وہ پیش ہوتے ہیں. یہ ایسی مثالیں پاس میں بھی ملی جس میں سرفراز چودھری تھے, اور اس کے علاوہ ایک کیس جو ہے وہ ابھی بھی چل رہا ہے, اور دوسرے سیاسی کیسز بھی میاں علی اشفاق صاحب جو ہیں وہ دیکھتے ہیں. اور دوسرا رجب بٹ کے بھی وکیل ہیں, جس میں اگر عروب جتوئی ہیں انہوں نے جو NCCI کے جو سربراہ تھے یا جو بھی معاملات تھے ان کے خلاف درخواست دی ہوئی تھی, تو اس حوالے سے بھی جو میاں علی اشفاق صاحب ہیں چودھری سرفراز صاحب کے وکیل تھے, چودھری سرفراز صاحب کی ضمانت جو ہے وہ لاہور ہائی کورٹ سے جو ہے وہ ہوئی تھی, اور وہ بھی کیس چل رہا ہے. لوگ یہ کہتے ہیں کہ جہاں پر بھی ملزم کا نام آتا ہے وہاں پر میاں علی اشفاق صاحب ان کو جو ہے نا سیکیور کرنے آ جاتے ہیں. ظاہر سی بات ہے وہ ان کا وہ وکالت کرتے ہیں, وکالت یہ نہیں دیکھتا, اور آپ نے یہ اب یہ فیصلہ نہیں کر سکتے کبھی بھی کہ یہ ملزم ہے یا مجرم ہے. ملزم کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ یہ مجرم ہے, ملزم کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس شخص کے اوپر یہ الزامات ہیں. جب اس کو عدالت فیصلہ کر دیتی ہے, جب عدالت میں تمام تر چیزیں سامنے آ جاتی ہیں, پھر پتہ چلتا ہے کہ یہ شخص سزا کا حقدار ہے یا جزا کا حقدار ہے. تو ایسی جو ساری چیزیں چل رہی ہیں یہ اس کی جو ہے میں نے تھوڑی ایکسپلینیشن دی ہے تاکہ آپ لوگوں کو سمجھ آئے کہ میاں علی اشفاق صاحب جو ہیں وہ صرف ان کے لیے ایک کلائنٹ ہیں. اور دوسرا یہ کہ ثاقب چدر کے حوالے سے سوشل میڈیا کے اوپر کچھ خبریں یہ چل رہی ہیں کہ کڈنی گرو وہ چلاتے تھے, اس طرح کی ویڈیو سوشل میڈیا پہ میں نے بھی دیکھی اور چلتی ہوئیں. اور کچھ چیزیں جو ہیں آئی تھنک کوئی 9 سے 13 سال پرانی ویڈیوز تھیں جو سوشل میڈیا پہ گردش کر رہی ہیں, جس میں ثاقب چدر کو یہ بتایا جا رہا ہے کہ یہ کڈنی جو ٹرانسپلانٹ کرتے ہیں یا جو لوگوں کی کڈنیاں نکال کے بیچتے ہیں یہ اس میں ملوث ہے. اس بات میں کتنی صداقت ہے یہ کمنٹ سیکشن میں جو ہے وہ ضرور بتائیے گا. اس طرح کے اسٹیٹمنٹس آپ نے بھی دیکھی ہوں گی, اور اس معاملات سے یہ جو ساری چیزیں چل رہی ہیں جو پاس میں ثاقب چدر صاحب نے جو ان کے ساتھ معاملات چل رہے تھے. اور دوسرا اگر بات کریں کہ ثاقب چدر صاحب پہلے آزاد امیدوار تھے PTI کی جانب سے, اور جب وہ جیت گئے تو انہوں نے مسلم لیگ نون میں شمولیت اختیار کر لی تھی. یہ بیسیکلی چنیوٹ کے رہائشی ہیں, اور کہا یہ جا رہا تھا کہ ان کی پہلے 2 شادیاں ہو چکی ہیں. یہ تیسری شادی جو ہے وہ مومنہ اقبال سے کرنا چاہ رہے تھے, لیکن جب مومنہ اقبال صاحبہ کو پتہ چلا تو انہوں نے ڈینائی کر دیا. انہوں نے کہا کہ میں نے شادی نہیں کرنی. ان پہ مومنہ اقبال صاحبہ پہ بھی یہ الزامات لگائے جا رہے ہیں کہ یہ پیسے بھی لیتی رہی ہیں اور جو مالی فائدے ہیں وہ ثاقب چدر صاحب سے لیتے رہے ہیں. ان دونوں طرف الزامات اگر دیکھیں تو سنگین نوعیت کے الزامات ہیں. یہ مستقبل میں ہی پتہ چلے گا کہ اگر مومنہ اقبال صاحبہ جو ہیں وہ ٹھیک کہہ رہی تھیں یا ثاقب چدر صاحب جو ہیں وہ ٹھیک چیزیں بیان کر رہے تھے. اور جو سوشل میڈیا پہ چل رہا ہے کہ ان لوگوں کی صلح ہو رہی ہے, تو ایسا کوئی بھی جو بیان ہے وہ اس بات میں کوئی صداقت نہیں ہے, کیونکہ ان کے قریبی ریلیٹیو سے میری اس حوالے سے بات ہو چکی ہے. انہوں نے کہا کہ ہم جو ہے وہ صلح کی طرف نہیں جا رہے, نہ ہی ہمارا کوئی ایسا ارادہ ہے کہ ہم صلح کی طرف معاملات لے کے جائیں.
ہم اس کو فیس کریں گے اور تمام جو چیزیں ہیں وہ حتمی چیزیں ہو جائیں گی. پھر اس میں جو بھی گناہ گار ہوگا, جو بھی جو ہے وہ سزا کا حقدار ہوگا, جزا کا حقدار ہوگا, اس کا فیصلہ جو ہے وہ NCCI اور ہماری عدالتوں نے کرنا ہے. اب اس کیس میں منڈے والے دن NCCI میں دوبارہ مومن اقبال پیش ہوں گی. NCCI کیا ان سے تفتیش کرتی ہے. اور دوسرا ایک اور چیز, ابھی جو ان کا فون ہے ثاقب چدر صاحب کا, وہ ابھی NCCI کے پاس نہیں ہے. وہ آئے گا, وہ فرنزی کے لیے میرے خیال سے وہ آ گیا ہے, مجھے نہیں اس حوالے سے علم ہے. ہاں, وہ فون کے حوالے سے باتیں ضرور ہوئیں کہ وہ فون جو ہے وہ جائے گا فرنزی کے لیے. فرنزک کے آنے کے بعد پتہ چلے گا کہ مومن اقبال صاحبہ کا جو بیان تھا وہ کتنا سچ تھا. آنے والے وقت میں پتہ چل جائے گا. مزید اپڈیٹ کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے اور اپنے میزبان ناطق ریحان کو دیجیے اجازت. اللہ نے کے بعد.